اشرف تیرے جلووں کا نظارہ ہے کی چھوچھا ہم اہل محبت کا تو کعبہ ہے کی چھوچھا بگڑے ہوئے بنتے ہیں وہاں کام جہاں کے انوار الہی سے مجلا ہے کی چھوچھا دل لگی ہی دل لگی میں دل لگی ہی دل لگی میں یہ ہمارا دل گیا حضرت سے توجہ چاہوں گا عاشقوں کے واسطے عاشقوں کے واسطے کعبہ در مخدوم ہے مخدوم ہے صورت اشرف میں ہم کو صورت اشرف میں ہم کو رب ہمارا مل گیا مقدر کھل گیا میں سجادے صاحب سے توجہ چاہوں گا اس شعر پر کیونکہ میرے دادا میرے سگے دادا مرحوم ضمیر صابری صاحب مختار اشرف میاں سرکار کلاں سے بیعت تھے اور خوش نصیبی یہ تھی کہ میرے اجداد جو ہیں وہ سرکار بیت النور کے پگڑی بند قوال بھی رہے کئی مرتبہ حاضری بھی پیش کی تو میں یہ شعر سرکار کلاں اور حضرت مخدوم پاک کو مد نظر رکھ کر پڑھ رہا ہوں توجہ چاہوں گا شہر رائے پور والوں انشاءاللہ امید ہے
کے شعر پر آپ توجہ دیں گے ایک طرف مخدوم اشرف ایک طرف مخدوم اشرف ایک طرف سرکار کلام ایک طرف سرکار کلام ہم کو اپنی رہبری کو ہم کو اپنی رہبری کو پیر کامل مل گیا تقدیر چاہیے ہم کو اپنی رہبری کو یہ حکم ہے ایک طرف مختار اشرف ایک طرف مدنی میاں مختار اشرف ایک طرف مدنی میاں ہم کو اپنی رہبری کو ہم کو اپنی رہبری کو پیر کامل اشرفی گل اپنے مرشد کے کرم پر ناز کر ان کے کرم پر ناز کر اشرفی گل اپنے مرشد کے کرم پر ناز کر خوش نصیبی سے شہے خوش نصیبی سے شہے سمنا کا دامن مل